رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، قسم ہے اس ذات کی جس کے قبضہ میں میری جان ہے، قیامت کا دن جو 50,000 برس کا ہوگا، اس کا گزرنا مومن پر اس قدر آسان ہو جائے گا کہ دنیا میں جو وہ فرض نماز پڑھتا تھا اور اس میں جو وقت گزارتا تھا، اس کے گزرنے سے بھی آسان ہوگا۔ بحقیقت